अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर उमैर है। आज हम बात करेंगे एक जरासीम के बारे में जिसका नाम आपने अमूमन सुना होगा, इकोलाई। जी हाँ, ये जरासीम बहुत सारी बीमारियां पैदा करता है, ख़ास तौर पे मोशन, पेशाब का इन्फेक्शन, जिस्म के अंदर बाज़-औक़ात ये सेप्सिस की तरफ भी ले जाता है और बहुत सारी बीमारियां पैदा करता है। आज हम बात करेंगे कि ये जो इकोलाई है ये किस तरीके से इंसान के जिस्म में दाखिल होता है, क्या क्या जो है मसाइल लेके आ सकता है और उसका इलाज कैसे किया जाता है। तो मेरा नाम है डॉक्टर उमैर। मैं एक सर्टिफाइड डॉक्टर हूँ, ठीक है, रजिस्टर्ड पीएमडीसी के साथ, और हम आगे फर्दर अपनी जो है वो स्पेशलाइजेशन कर रहे हैं सर्जरी के अंदर। तो जो बातें मैं कहूँगा उस पर आप रिलाई कर सकते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इकोलाई को कहा जाता है जी ग्राम नेगेटिव जरासीम। अब ये ग्राम नेगेटिव क्या होता है और ये क्यों अहमियत रखता है, ये आपको मैं आगे जाके बताऊंगा। लेकिन यहाँ पे आपको मैं एक चीज़ समझाना चाहता हूँ कि हमारे जिस्म के अंदर बाजुकात कुछ जरासीम मौजूद होते हैं, ठीक है, और वो नेचुरली तौर पे मौजूद होते हैं। उनमें से एक इकोलाई भी है। इकोलाई तकरीबन तमाम जानवरों के और तमाम इंसानों के पेट की जो आंतें होती हैं या इंटेस्टाइन्स जो होती हैं उनके अंदर कुदरती तौर पे मौजूद होता है। लेकिन ये कोई मसला नहीं करता, ये कंप्लीटली या यूं कहा जाए कि हार्मलेस होता है। कोई जरासीम ये मसला क्रिएट नहीं कर रहा होता। ये मसला तब पैदा करना शुरू करता है जब इसकी जो तादाद है उसमें इजाफा हो जाए। अब कुदरती तौर पे इसकी जो तादाद है इंटेस्टाइन्स में या आंतों में वो एक लिमिटेड अमाउंट तक रहती है। जो ये जरासीम ज़्यादा पैदा होता रहता है तो होता क्या है कि जब आप पखाना करते हैं तो उसके ज़रिए जिस्म से खारिज हो जाता है। तो जिसकी वजह से जो बड़ा पेशाब है या बड़ा पखाना है जब वो अमूमन इंसान करता रहता है तो उसमें ये जिस्म से बाहर जाता रहता है। तो इसकी जो तादाद है या अमाउंट है, नंबर, वो एक कंट्रोल में रहता है। लेकिन बाज़ औक़ात क्या होता है कि किसी वजह से, क्योंकि हर किस्म की और हर इंसान की इम्यूनिटी एक जैसी नहीं होती, हर इंसान की जरासीमों से लड़ने की सलाहियत है वो एक जैसी नहीं होती। तो हर इंसान का जो ये बैलेंस होता है ना वो डिफरेंट होता है थोड़ा सा। कुछ लोगों में इकोलाई ज़्यादा मौजूद होता है, कुछ लोगों में कम मौजूद होता है। तो अमूमन जो लोग जैसे सफ़र करते हैं आमतौर पे बसों में या कहीं पे भी किसी ऐसे इलाके में जाते हैं और वहाँ पे जाके अमूमन जब लोग सफ़र के दौरान खाना खाते हैं तो उनके जो है अमूमन लोगों का पेट ख़राब हो जाता है, पेट पे जो है वो दर्द और मरोड़ उठ रहे होते हैं। उसकी जो बुनियादी तौर पे वजह होती है उसमें सबसे बड़ी वजह ये इकोलाई होता है, क्योंकि वहाँ के जो लोग हैं उनकी इम्यूनिटी और बाकी चीज़ें एक, क्योंकि आप दूसरे इलाके से गए हैं आपका थोड़ा मुख्तलिफ होता है। तो होता क्या है कि जो इकोलाई का ये बैलेंस होता है ये थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाता है। जब ये डिस्टर्ब होता है तो आपको अमूमन मोशन लग जाते हैं और पेट में दर्द और जो है वो इस किस्म की शिकायत आ रही होती हैं। तो जो इकोलाई है अगर ये एक ख़ास मिकदार में रहता है तो ये हार्मलेस है, कोई नुकसान नहीं देता। लेकिन अगर इसकी तादाद बढ़ जाए तो ये मसले मसाइल लेकर आता है। अब ये जो जो मसले मसाइल लेकर आता है उनको मैं थोड़ा आपको बता दूं कि जो इकोलाई होता है आम तौर पे मैंने आपको बताया पहले तो हार्मलेस है, कोई मसला लेकर ही नहीं आता। जो आता है ना तो जो आम तौर पे मसले हैं उसमें पेट दर्द होता है। पेट दर्द में क्या है जी, पेट में मरोड़ उठ रहे होते हैं। इसके अलावा मैदे के अंदर जो है अमूमन लोगों को जो है वो दर्द हो रहा होता है। इसके इसके साथ साथ कुछ लोग होते हैं उनको हल्का सा बुखार भी फील होता है, उल्टी की तरह जो है वो कुछ लोगों को स्टार्ट हो जाती है। लेकिन ज़्यादातर लोगों को जो मसला आता है वो होता है मोशन का। अब ये जो मोशन होता है आम तौर पे ये एक पानी वाले मोशन होते हैं, ठीक है ना, इसमें खून नहीं आता। लेकिन इकोलाई की ख़ास किस्म है जिसमें बाजुकात ब्लड भी आता है और उसमें ब्लड काफ़ी हद तक आता है, ठीक है। तो ये चीज़ ज़रा देखने की काबिल है। तो आमतौर पर जो अलामतें आती हैं इकोलाई के इन्फेक्शन के अंदर वो क्या आएंगी, पेट में दर्द, ठीक है, मरोड़ और मोशंस। इसके अलावा ज़्यादातर कोई ऐसी किस्म की अलामत नहीं आती। अच्छा, इसके अलावा एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है इकोलाई के लिहाज से, क्योंकि मैंने आपको बताया कि ये एक बैलेंस में रहता है। लेकिन बाज़ औक़ात लोग बुज़ुर्ग हो जाते हैं, जब ओल्ड एज में चले जाते हैं या किसी और बीमारी की वजह से, जब इंसान की इम्यूनिटी कम हो जाए, यानी कि एक जो इंसान जिस जिस्म के अंदर वो इकोलाई रहता है वो जिस्म ही कमज़ोर होना शुरू हो जाए, उसकी इम्यूनिटी वीक होना स्टार्ट हो जाए, तो होता क्या है कि अमूमन ये जो इकोलाई है ये इंटेस्टाइन से, आंतों से निकल के खून में शामिल होना शुरू हो जाता है और मरीज़ के पूरे खून के अंदर फैल जाता है। ऐसी कंडीशंस को आमतौर पे कहते हैं सेप्सिस। और इकोलाई, क्योंकि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि ये ग्राम नेगेटिव जरासीम है। ग्राम नेगेटिव जरासीम वो जरासीम होते हैं
جو زندہ تو نقصان دہ ہیں لیکن مرنے کے بعد زیادہ نقصان دہ ہوتے ہیں. یہ ایک قسم کا ٹائم بم ہوتا ہے. اب یہ کیسا ٹائم بم ہے؟ یہ ایسا ٹائم بم ہے کہ جو جراثیم ہے اس کے اندر ایک خاص قسم کا کیمیکل ہوتا ہے جو کہ جسم کو اور مسائل کی طرف لے جاتا ہے. تو جب انسان کو جسم میں یہ جراثیم پھیل جاتا ہے اور اسے مارنے کے لیے دوائیاں دی جاتی ہیں تو ہوتا کیا ہے کہ جب یہ جراثیم مرتا ہے تو اس کے اندر سے وہ جو پوائزن یا ڈینجرس کیمیکل ہوتا ہے وہ جسم میں پھیلنا شروع ہوتا ہے. تو پہلے تو صرف انسان جراثیم سے بیمار تھا، لیکن جب وہ ٹاکسن نکل کے جسم میں پھیلتا ہے تو انسان کی حالت مزید خراب ہو جاتی ہے صحیح ہونے سے پہلے. تو یعنی کہ جب آپ کا علاج کیا جاتا ہے تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اس ایکولائی کے اندر کے پہلے سے آپ کی حالت کچھ ٹائم کے لیے زیادہ خراب ہو جاتی ہے اور پھر بہتر ہونا شروع ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ چیز جو ہے وہ بعض اوقات آپ کو ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے. البتہ ایکولائی کے اندر ہمیشہ یہ سچویشن نہیں آتی. عام طور پہ جب جیسے کسی کو موشن لگ گئے ہیں یا ٹریولرز ڈائریا اس کو کہتے ہیں، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ آپ جب ٹریول کر رہے ہوتے ہیں یا کسی جگہ پہ سفر کر رہے ہوتے ہیں، سفر کے دوران آپ نے کہیں سے کھانا کھایا اور آپ کا پیٹ خراب ہو گیا تو عام طور پہ یہی جراثیم ہوتا ہے. تو اسے جو ہے نا عام طور پہ جو ہے وہ نارمل قسم کے اینٹی بایوٹک سے ٹھیک کر لیا جاتا ہے. جو میں نے آپ کو سچویشن بتائی کہ پورے جسم میں پھیلنے والی ہے، وہ سمجھیں کہ 1,00,000 میں سے ایک بار کبھی ایسا ہو سکتا ہے. اس میں بھی تب جب آپ کی جسم کی امیونٹی یا قوت مدافعت بہت کمزور. ایکولائی کا جو جراثیم ہے وہ موجود ہوتا ہے انٹسٹائنس کے اندر، آنتوں کے اندر، بڑے پیشاب کے اندر. تو بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ جب واش روم یوز کر رہے ہوتے ہیں تو یہ جو جراثیم ہے وہاں سے چھوٹے پیشاب یعنی کہ یورین والے جگہ کے معاملات پہ بھی ٹچ ہو جاتا ہے، اور جب ٹچ ہوتا ہے تو یہ جراثیم وہاں پھیلنا شروع ہو جاتا ہے. کیونکہ یہ جو جراثیم ہے صرف جو بڑے پیشاب کے نظام ہے یا سٹول یا پخانے کی معاملات میں موجود ہے، پیشاب کے نظام میں نہیں ہے. تو ہوتا کیا ہے کہ جب یہ وہاں جاتا ہے تو وہاں پہ انفیکشن کرنا شروع ہو جاتا ہے. پھر اس میں سب سے پہلے جو آپ کو علامتیں آتی ہیں، پیشاب میں جلن ہوتا ہے، پیشاب زیادہ آنا سٹارٹ ہو جاتا ہے، اور بعض اوقات جب یہ جراثیم اوپر گردوں تک پہنچ جائے تو بعض اوقات گردوں کے اندر پیپ بھی بڑھ سکتی ہے. تو یہ چیز ہے. زیادہ تر لوگ جو کہ پیمپرز لگاتے ہیں بچوں کو، اور جو ایسے لوگ ہیں جو کہ بیڈ ریڈن ہیں یعنی کہ وہ چل پھر نہیں سکتے، ان کا جو ہے وہ لیٹے ہی نظام، جیسے آئی سی یو کے مریض ہوتے ہیں، پھر معذور لوگ ہوتے ہیں، ایسے لوگوں کے ساتھ جو ہے نا معاملات میں جو صفائی کا نظام ہوتا ہے بیڈ پہ کیا جا رہا ہوتا ہے تو عموماً یہ جراثیم انہیں لگ جاتا ہے، جس کی وجہ سے ان کے پیشاب کے اندر جلن ہوتی ہے. اور جو بزرگ ہوتے ہیں جو اولڈ ایج کے اندر جو سیپسس میں جاتے ہیں، اس میں پیشاب کی انفیکشن سب سے زیادہ کامن ہوتا ہے، اور اس کی جو پیشاب میں انفیکشن میں زیادہ کامن وجہ ہے وہ ایکولائی، یہ جو جراثیم جس کا میں نے آپ سے ذکر کیا یہی ہوتی ہے. اس کے علاج کی بات کی جائے تو جو ایکولائی ہے، ایکولائی کا علاج اتنا زیادہ مشکل نہیں ہے. ایکولائی کا جو عام طور پہ علاج کیا جاتا ہے وہ کیا جاتا ہے اینٹی بایوٹکس کی مدد سے، اور عام طور پہ جو اینٹی بایوٹکس دی جاتی ہیں وہ 1 سے 2 دن کے اندر مریض کو ٹھیک کر دیتی ہیں. البتہ اس کے ساتھ جو چیزیں کرنے کی ضرورت ہوتی ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کو درد ہو رہا ہوتا ہے اور جو آپ کو پیٹ میں مروڑ اٹھ رہے ہوتے ہیں اس کی دوائیاں دی جاتی ہیں. اور پھر بعض اوقات جو موشن کی وجہ سے آپ کا جسم سے پانی کا اخراج ہو چکا ہے یا آپ کے جسم کے اندر جو پانی کی کمی جو ہے وہ پیدا ہو چکی ہے، اس کے لیے جو ہے ایکولائی کے پھر جو پانی کی فلوئڈز یا پھر جو پانی کی ڈرپس ہوتی ہیں وہ لگائی جاتی ہیں تاکہ آپ کی نمکیات کی کمی پوری کی جائے. لیکن اگر بعض اوقات حالت اتنی خراب نہیں ہوتی تو پھر صرف اینٹی بایوٹکس دی جاتی ہیں، درد کے لیے کوئی انجیکشن دوائیاں دی جاتی ہیں، انجیکشن ڈپینڈنگ اپون کتنا درد ہے. اس کے علاوہ ORS پہ دے دیا جاتا ہے. تو یہ چیزیں 2 سے 3 دن کے اندر عموماً مریض کو ٹھیک کر دیتی ہیں. اچھا، بہت سے ڈاکٹرز اس کے ساتھ ساتھ پرو بایوٹکس بھی دیتے ہیں. پرو بایوٹکس میں بھی دیتا ہوں مریضوں کو. پرو بایوٹکس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کے پاس بڑے پخانے کا نظام ہے یا جو انٹسٹائنس آنتے ہیں ان میں جراثیم موجود ہوتے ہیں، جب بھی آپ کو نے بتایا کہ یہ بیلنس خراب ہوتا ہے تو ہوتا کیا ہے کہ وہاں پہ مسائل، موشن اور یہ ساری چیزیں سٹارٹ ہو جاتی ہیں. تو جب آپ کو موشن لگ جاتے ہیں تو ہوتا کیا ہے کہ جو آپ کا نارمل جراثیم ہے وہ جسم سے نکل جاتا ہے، جس کی وجہ سے جسم کے جو پیٹ کے معاملات ہیں وہ زیادہ خراب ہوتے ہیں، اور کچھ ٹائم تک آپ کا جو واش روم کا نظام میں آپ فیل کریں گے وہ کچھ بہتر نہیں ہوتا اتنی جلدی. تو جو پرو بایوٹکس دی جاتی ہیں، جو یہ نارمل ہیلدی قسم کے جراثیم ہوتے ہیں، یہ ان کو جلدی لے کر آتا ہے اور جلدی بیلنس کے اندر لاتا ہے. تو پرو بایوٹکس بھی بہت سے ڈاکٹرز استعمال کرتے ہیں. دیٹس آل. آئی ہوپ کہ آپ کو ویڈیو جو ہے وہ پسند آئی ہوگی، آپ کو ٹاپک سمجھ میں بھی آیا ہوگا کہ میں کس بارے میں بات کر رہا ہوں، اور اگر آپ کو کوئی سوالات وغیرہ ہیں تو آپ پوچھ سکتے ہیں. دیٹس آل. دس ڈاکٹر مہر سائننگ آف. حافظ.